لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا هذه صفات الحافظ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم وخاتم النبيين صلى الله عليه وآله وسلم. آج انشاءاللہ ہم اگلا ٹاپک پڑھیں گے، بہت اہم ٹاپک ہے. آپ سے گزارشات یہ ہیں کہ اگلا ٹاپک آپ نے دیکھنا نہیں ہے، یعنی کہ ہوتا ہے نا گھر سے میں دیکھ کے آؤں گا، اگلا ٹاپک دیکھنا نہیں ہے، یہ سردردی والے ٹاپک ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے اس میں بالکل بھی کسی قسم کا یہ ٹرائی نہیں کرنی. ہاں البتہ جب ہم اسے سیکھ لیں اسے، اس کے بعد جب آپ اسے بک میں دیکھیں گے تو پھر آپ کو سمجھ بھی آئے گا اور آسانی بھی ہوئے گی اور مدد بھی ملے گی. ہم نے ایک ٹاپک شروع کیا جی، کیا؟ غیر صحیح افعال. شاید بھائی غیر صحیح افعال کن کن وجوہات پہ ہوتے ہیں؟ حمزہ آ جائے مادے کے کسی بھی جگہ پہ، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کا نام کیا ہے؟ محموز، یعنی حمزہ آ جانا. اور جو ہماری پریکٹس کی چیز ہے، یعنی جہاں پہ چینجز ہیں جس کو ہم اسٹڈی کیا، وہ کون سی پوائنٹ ہے حمزہ کی؟ حمزہ یعنی محموز الفا ہو، حمزہ شروع میں ہو تو اس میں چینج آتی ہے. اور چینج بھی کہاں پہ آتی ہے؟ مضارے میں واحد متکلم کا صیغہ، یعنی آکلو آمرو کہ دو حمزے اکٹھے ہو جاتے ہیں، انہیں مرج کر دیا جاتا ہے. یہ ایک سچویشن تھی محموز کی. آج ہم نے دوسرا پڑھنا ہے جو ہمارا دوسرا ٹاپک ہے. دوسرا ہم نے کیا کیا تھا؟ تکرار ہو جائے، تکرار. آج ہمارا دوسرا پوائنٹ ہے، اس میں ہم نے تکرار کی پوزیشن دیکھنی ہے کہ جو مادے کے حروف ہیں ان کی تکرار ہو جائے. اب تکرار کے لیے بھی آئیڈیل کنڈیشنز ہیں کہ تکرار کی کیفیات کیا سوچتے ہیں، کہ فا عین لام تین کلمات ہیں. میں آپ کے سامنے اگزامپل لکھتا ہوں، سا لام سا میم را را با با را. دیکھیں کیا ہے، تکرار ہو رہی ہے نا، یہ بھی تکرار ہے، دو آ رہے ہیں، یہ بھی تکرار ہے اور یہ بھی تکرار ہے. اس میں بھی اب وہ پوزیشن طے ہو گئی کہ تکرار ہمیں کس کو اسٹڈی کرنا ہے. ہم نے اس پوزیشن کو اسٹڈی کرنا ہے بس، جس میں آخری یعنی عین اور لام دونوں کیا ہیں، دونوں ریپیٹ ہو جائیں، ہم نے اس کو اسٹڈی کرنا ہے. اس ٹاپک کا میں نام لکھ رہا ہوں تکرار ہٹا کے، اس کی جگہ پہ اس کا نام ہے مضاعف، کسی بھی فعل کا مضاعف ہونا. میں کوشش کروں گا بیچ کی باتیں بھی آپ کو سمجھ آئیں، نہیں آئیں گی تو اینڈ رزلٹ سمجھ آنا چاہیے. اور جو گردان کا چینج ہے، گردان کی چینج آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے. زود را را مادہ ہے، زود را را مادہ ہے. اب ہم نے کرنا کیا ہے اس کو، یہ باب نون سے آتا ہے. ہاں جی بنائیں، کیا بنا؟ زارارا یز رو رو. لے جی، اب ہم نے اس کے اوپر ورک آؤٹ کرنا ہے، چینج کرنا ہے. چینج کیسے ہوتا ہے؟ مضاف کا مطلب ہوتا ہے دو مادوں کا، دو حروف کا مرج کر جانا، مکس ہو جانا، ان دونوں کو مرج کر دینا. اب آپ کو یہ قرآن پاک میں جو شد ملتی ہیں ان کی بھی بات سمجھ آ جائے گی، وہ شد کیوں ہوتی ہے. اچھا اب یہ دونوں آ رہے ہیں اکٹھے اور یہ دونوں، ہم نے ان کو مرج کرنا ہے. اب مرج ایسے نہیں ہوتے ہیں، آپ کو پروسیجر پتہ ہے، پچھلے ڈیڑھ سال سے مرجنگ ہوئی ہے. تو کیسے ہوتی ہے مرجنگ؟ کسی کو نکال دو، کسی کو اوپر ہٹا کے پوزیشن خالی کر دو، اس کی پوزیشن ادھر فل کر دو، ایسی ہوتی ہے نا مرجنگ. تو یہاں بھی مرجنگ اسی طرح ہوگی، کسی کو نکالیں گے، کسی کی پوزیشن ایڈجسٹ کریں گے اور پھر مرج کر دیں گے، پھر ہی سیٹیں ایڈجسٹ ہوں گی نا، نمبر آف امپلائز. تو یہ یہاں پہ وہی پروسیجر فالو ہوگا. کیسے ہوتا ہے آئیڈیل سچویشن کیا ہے؟ آئیڈیل سچویشن مرجنگ کی یہ ہے کہ یہ مرجنگ کے دو مادے ہیں نا، اور اس کے پیچھے والا کیا ہے؟ ساکن آ رہا ہے. یہ ہے مرجنگ کی پوزیشن. اس میں کیا ہوتا ہے، آپ نے حرکات کو پیچھے شفٹ کر دینا ہے. لیکن یہاں پرابلم آ رہی ہے ماضی میں، یہاں دونوں ہی متحرک ہیں،
اور ماضی میں آپ کو کبھی بھی ایسی سچویشن نہیں ملے گی کہ کیا ہوں خالی ملے. فعلا فعلا فعولا فکس ہے, لیکن مضارع میں آپ کو یہ ملے گی. تو مضارع میں تو آسانی سے ہو جاتا ہے, ماضی میں زبردستی کرنی پڑتی. زبردستی کیا ہے؟ اس کو کر دیں پہلا سٹیپ ساکن, اس کو نکال دیں. اب ہم نے مرج کرنا ہے, ابھی ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہا, تو اس کا جو راہ کی جو حرکت ہے اس کو پیچھے لے آئیں. سیکنڈ سٹیپ کیا ہوا جی؟ یہ ادھر سے ہٹ کے ادھر آ گئی, کیا بن گیا؟ ضرر. اب یہ آ گیا مرج. مرج کریں, ذرہ. کیا بن گیا جی؟ ذرہ. اب ہم فعل ماضی کی گردان کرتے ہیں. ذرہ ذرہ ذرو ذرت ذرتا. ہاں جی, یہ پھر وہ سوئچ اوور ٹائم ہے. یہاں کیا ہوگا؟ نارمل گردان کریں. زارارا زارارا زارارو زارارت زارارتا زررنا. اگر ہم گردان اسی کو لے کے آئیں نا, آپ یہ مادہ بنا کے دکھا دیں. دیکھیں زبان کیا ہوتی ہے, فلوئنسی. وہ زبان زبان ہی نہیں جس میں فلوئنسی نہیں ہے. تو یہ جو چینجز ہیں نا, یہ زبان کی فلوئنسی کو برقرار رکھنے کے لیے عرب نے کی ہیں. جہاں ان کی زبان ٹیڑھی ہوئی ہے, سخت ہوئی ہے, لفظ نہیں پڑھا جا رہا, انہوں نے چینج کر دیا اس کو. تو یہ وہی ہوا. اب اگر میں اس کو اس طرح لکھوں جس طرح وہاں سے آ رہا ہے, آپ پڑھ ہی نہیں پاتے ہیں. اس کا ایک ہی قاعدہ ہے کہ ہم نے کیا ہوتا ہے کہ آخری کو نارمل ساکن کرنا ہے, اس کو یہاں پہ واپس اوپن کر دیں. واپس اوپن کر دیں, جو ہی آپ اوپن کریں گے تو نارمل پوزیشن آ جائے گی. دیکھیں نارمل اوپن کریں گے نا آپ, زارارا گردان اگر چلائیں تو یہاں آ کے اس نے خود ہی ساکن ہو جانا ہے. ہم نے کیا نہیں ہے اس کو. اچھا یہاں یاد رہے, یہ جو یہ ساکن ہو رہا ہے نا, یہ ہم نے کیا نہیں ہے, یہ بلٹ ان ساکن ہے. کہ جیسے ذہب ذہبا ذہبو ذہبت ذہبتا ذہب ذہبنا با ساکن. یعنی فا عین لام میں جو کلمہ ہے, یہ لام یہاں خود ہی ساکن ہو جاتا ہے. جہاں پہ خود ساکن ہو رہا ہو وہاں کچھ نہیں کرنا, وہاں سے نارمل چلے گا. ہاں جی, بڑے ضررنا, اب گردان نارمل چلے گی. کیونکہ آگے کیا ہے, یہ لام ٹوٹلی اینڈ تک ساکن جاتا ہے. ضررتا ضررتما ضررتم ضررتی ضررتما ضررتنا ضررتو ضررنا. تو پہلے پانچ سیگے جو ہیں آپ کے کیا ہیں, ان میں چینج ہے, اس کے بعد پھر نارمل ہے. صحیح ہے, ٹاپک مزیدار ہے. ایسا نہیں آپ یار, آپ کے سامنے نئی چیز آئی ہے, تھوڑا سا تو ذہن پہ بوجھ پڑے گا نا, ہارڈ فیل کریں گے. کیا ہے, کتاب آپ کے سامنے ہے, اور بار بار ریپیٹ کر کے ٹھیک ہو جائیں گے. ایسا اس میں کوئی ایسا یہ ہارڈ چیز نہیں کہ نہیں سمجھ آئیں گے. نئی چیز ہے, الٹیمیٹلی دماغ گھومتا ہے. تھوڑی دیر سوچیں, اللہ سے مانگے کہ رب اشرح لی صدری, تو اللہ سینہ کھول دیں گے. اب مضارع کی گردان بنانی ہے. مضارع میں کیا ہوگا؟ یہ ساکن ہے پیش, یہ جو پیش ہے اس کو پیچھے لے جائیں. یہ ساکن ختم ہو گیا, اب یہ ساکن ہو گیا. صحیح ہے, ابھی بھی نہیں. یہ پیش بھی ادھر لے آئیں, یہ ساکن ہو گیا. اب ہماری مرجنگ کنڈیشن بن گئی. کیا بن گیا؟ یضر. گردان کریں, یضر تضر تضر اضر نضر یضرانی تضرانی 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 یضرونا. اب پھر سیم کنڈیشن آ گئی. یضررنا یضررونا یضررنا تضررونا تضررنا, جس طرح ماضی میں ہوا تھا نا. کیونکہ نارمل گردان میں اگر آپ چلائیں تو وہ سیم سچویشن آتی ہے کہ یہ راس ساکن ہو جاتا ہے نارمل پوزیشن پہ, تو اس لیے وہی پوزیشن برقرار رکھتا ہے. اینڈ ریزلٹ ہے مرجنگ, کہ کیا ہے, دو رائے اکٹھے ہوتے ہیں. قرآن میں آپ کے سامنے یہ لکھے ہوئے ہوں گے, آپ کو ایسا نہیں کہ کنسٹرکٹ کرنے پڑیں گے. میں نے آپ جیسے آپ کو کئی بار کہا ہے, ہم عربی بولنے نہیں لگے. ہم کیا ہیں؟ عربی
بولنے نہیں لگے, ہم نے صرف عربی جو لکھی ہوئی ہے اسے سیکھنا ہے. اب ہمارے سامنے اگر مرجڈ کنڈیشن میں آ جائیں گے, راہ پہ شد آ رہی ہے جس میں آپ کو ایگزامپل کرواؤں گا, تو کیا ہے بات سامنے آ گئی. لیکن جتنا آپ سوچیں گے بیٹھ کے, یہ چیزیں بھی اوپن ہو جائیں گی. صحیح ہے, انشاءاللہ میں آج آپ کو اینڈ پہ اس کے ایگزامپل دکھاؤں گا. لیکن میں آپ کو دکھانا کیا چاہتا ہوں, ڈفرنٹ ابواب ہیں. چونکہ یہ تو باب نون سے تھا, اب ہم دوسرے باب میں کر لیتے ہیں, اس میں کچھ چینجز ہوں گی تاکہ ان چیزوں کو ہم اچھی طرح اپلائی کر سکیں. ذرہ کا مطلب ہوتا ہے تکلیف پہنچانا. دعا ہے نا, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. اللہ کے نام سے, الذی لا یضر مع اسمہ, جس کے نام سے کوئی چیز تکلیف نہیں پہنچاتی زمین و آسمان میں, جو کچھ بھی زمین و آسمان, وہو السمیع العلیم, اور وہ سننے والا اور جاننے والا ہے. اب نیکسٹ مادہ میں آپ کو بتاتا ہوں, نیکسٹ کی جو ہے آئیڈیل سچویشن کیا ہے. فا را را مادہ ہے, فا را را, باب زارا با پہ, کس پہ جی بنائے, کیا بنا, نارمل فارارا یف ریرو دارا با ید ریبو فارارا یف ریرو, یہ تو سیدھا ہو گیا, اس کا تو جھگڑا ہی نہیں رہا, کیا بن گیا یہ فرا فرا. اس کو پر غور کرنا ہے, کیونکہ پہلے یہ پیچ والا تھا, اب کیا ہوا, یہ نہیں, یہ زیر ادھر ٹرانسفر ہوگی نا, یہ ساکن ختم کر دیں, یہ ساکن ہو گیا, اب اس کو پیش کو ادھر کر دیں اور یہ ساکن ہو گیا, کیا بن گیا, یہ پھر رو فرا یا پھر رو, بھاگنا, دور جانا کسی چیز سے, فرار اختیار کرنا, فرا یا پھر رو. اب آپ گردان کر رہے, فرا فرا فر رو فررت فررتا فررنا فررتا فررتما فررتم فررتی فررتما فررتنا فررتو فررنا, فررتو میں نے فرار اختیار کیا, فررنا ہم فرار ہوئے. اور یفرو تفرو تفرو افرو نفرو, یفرانی تفرانی تفرانی تفرانی, یفرونا یفررنا یفرونا یفررنا تفرونا تفررنا. نہ یفررنا یفررونا یفررنا, کیونکہ راہ کے نیچے ساکن ہے نا, وہ پیش اگر آئے گی تو وہ باب نون میں جاتا ہے. یفررنا تفررونا تفررنا تفررنا اور تفررینا, اس کا کیا مطلب ہے, فرار اختیار کرنا. مرجنگ سمجھ آ رہی ہے, جب قرآن میں یہ لکھے ہوں گے تو پہچان لیں گے, سیدھی بات ہے, مرج ہوئے ہوئے ہیں. دیکھیں سٹڈی ایسا تو نہیں آ رہا کہ اب چار مہینے کے نہ قرآن کھولتے ہی سمجھ آنے لگ جائے, محنت ہوگی تھوڑی سی, آپ کو زور لگانا پڑے گا. لیکن اب وہ کیا خیال ہے, اب وہ صورتحال ہے جو پہلے تھی آنے سے, وہ نہیں ہے یقینی طور پہ, اب ڈفرینٹ سچویشن ہے, الحمدللہ اللہ کا احسان ہے یہ. فرا یا فررو, اب تیسرا میں آپ کو اگر ایک ایگزامپل کرواؤں باب سمیا سے. میم سا سا سین مادہ ہے, میم سین سین, اور باب کون سا ہے, سمیا, کیا بنے گا جی نارمل, ہاں جی ماسیسا ماسیسا, اور مزارے یم سسو ماسیسا یم سسو. اب مرج کرنا ہے, اس کو گرائیں, اس کو پیچھے لے کے آئیں, یہ ساگر ہو گیا, مرج کر دے, کیا بن گیا مسا, اس کا مطلب ہوتا ہے چھونا, گردان کرے, مسا مسا مسو مست مستا مسسنا. کیونکہ نارمل کیا تھا, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ چھٹے سیگے سے نارمل چلے گا, مسسنا, اب یہاں یہ ساکن ہو گیا نا, مسسنا مسستا مسستما مسستم مسستی مسستما مسستنا مسستو مسسنا. اور اب اس کو بنانا ہے, یہ دیکھیں یہاں پہ اس کو کریں ٹرانسفر ادھر میم پہ, یہ ساکن ہو گیا, پیش ادھر لے آئیں, یمسو یمسو تمسو تمسو امسو نمسو یمسانی تمسانی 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 یمسونا یمسسنا تمسونا تمسسنا تمسینا چھونا. یہ جی آپ کو تین میں نے اگزامپلس دکھائی ہیں, اب ہم قرآن سے اس کی اگزامپل دیکھ لیتے ہیں. میں آپ کے سامنے آیت لکھتا ہوں, آپ نے پہچاننا ہے. یدعو الیتیم, ہاں جی یدعو
گردان میں جائیں کون سا مادہ ہے یہ، کون سا سیگا ہے؟ پہلا یدو او، دال عین عین مادہ ہے اس کے اندر، کون سا ہے جی؟ دال عین عین، باب نون سے ہے، دا یدو او، دھکا دینا، یدو او، وہ دھکا دیتا ہے، نصب آ رہا ہے، کس کو دھکا دیتا ہے؟ یتیم کو، وہ یتیم کو دھکا دیتا ہے، یدو ال یتیما، سمجھ آ رہی ہے رانا صاحب؟ میرے تو تھوڑا حوصلہ دے دیا کرو. ولا کیا جی؟ ولا یحض علی طعام المسکینہ. واو حرف عطف اور لا نفی نہیں، ہا ضاد ضاد مادہ باب نون سے، حض یحض اس کا مطلب ہوتا ہے تلقین کرنا، نصیحت کرنا، تلقین کرنا، نصیحت کرنا نہیں بلکہ کیا ہے، ایجیٹیٹ کرنا، کیا کہتے ہیں اس کو، اکسانا. حض یحض لا یحض وہ نہیں اکساتا علی طعام المسکین، مرکب اضافی، علی کی وجہ سے طعام ہی جر چلا گیا، مسکین کو کھانا کھلانے پر، اور وہ نہیں اکساتا مسکین کو کھانا کھلانے پر. صحیح ہے جی. آگے ہے جی، تبت یدا ابی لہب و تبا، تبت یدا ابی لہب و تبا. اب دیکھیں اس کا مادہ کیا ہے، تا با با، تبا یتبو، تبا یتبو، تبا با یتبو سے چینج ہوا، تبا یتبو اس کا مطلب ہوتا ہے ہلاک ہو جانا، ٹوٹ جانا. اب دیکھیں یہ تبت کون سا صیغہ ہے، ماضی کا ہے، کون سا ہے، یہ آپ نے پہچاننا ہے. اب گردان، اس لیے گردان گردان گردان، کون سا صیغہ ہے؟ نہیں نہیں، آپ اس، میں نے آپ سے میننگ نہیں پوچھا، گردان میں سے مجھے صیغہ بتائیں. ہاں جی، واحد مؤنث، یہ تا کے اوپر ساکن کی نشانی، واحد مؤنث، تب تبا تبو تبت. اب وہ ٹوٹ گئی، وہ ٹوٹ گئی، یہ مؤنث کیوں ہے؟ فائل، اس کا فائل کیا ہے؟ یدا، یدانی سے نون ڈراپ ہوا ہے مرکب اضافی میں، تبت یدا، ٹوٹ گئے اس کے ہاتھ، تبت یدا دونوں ہاتھ، کس کے؟ ابی لہب، مرکب اضافی، یدا ابی لہب، ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے. وہ تبا، اب دیکھیں یہ واحد مؤنث کیوں ہے؟ ہاں جی، کیوں؟ یدن جو ہے مؤنث ہے، پیئر ہے، اس لیے واحد مؤنث کا صیغہ لایا گیا، ہاتھ ٹوٹ رہے ہیں. تبت یدا ابی لہب و تبا، اب یہ تبا کس کی طرف جا رہا ہے؟ یہ کون سا صیغہ ہے؟ یہ مذکر، واحد مذکر ہے، تبا، اور وہ ہلاک ہو گیا، برباد ہو گیا وہ، یعنی یہ کنفرمیشن آ گئی، ڈن ہو گیا وہ. اگلی ایگزامپل ہے، کیوں جی سمجھ آ رہی ہے ابھی؟ نحنو نقصو احسن القصصی. اچھا جی، نقصو قصہ یقصو، باب نون قاف ساد ساد مادہ، یقصو وہ سناتا ہے قصہ، اور نقصو نون ہم سناتے ہیں. جملہ اسمیہ بنانا ہے، فائل کو نکال کے باہر لیں، نحنو نقصو ہم سناتے ہیں، کیا سناتے ہیں؟ احسن نصب آ رہا ہے نا، سب سے اچھا واقعہ، نحنو نقصو احسن القصصی، یہ احسن اسم التفضیل کا صیغہ، یعنی ہم سناتے ہیں تمہیں بہترین قصہ، قصوں میں سے بہترین واقعہ. آگے کیا جی، قد من اللہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، علینا، قد من اللہ علینا، من یمنو، میم نون نون مادہ، اس کا مطلب ہوتا ہے، کیا مطلب ہے جی اس کا؟ توفیق،
اللہ کی توفیق، اللہ کا انعام اکرام، اس کی مہربانی، اس کی مہربانی. من اللہ، منا اس نے مہربانی کی. اللہ فاعل کیوں فاعل ہے؟ اعرابی طور پہ پہچاننا آپ نے، حالت رفع میں. من اللہ، اللہ نے مہربانی کی. قد ماضی قریب کے میننگ میں، اللہ نے مہربانی کر دی ہے، اللہ مہربانی کر چکا ہے. کس پر؟ علینا، ہم پر. قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پر مہربانی کی ہے جو ہم یہاں بیٹھے ہیں. آپ ڈیوٹی کے بعد آئے ہیں، میں ایک کلاس لینے کے بعد دوسری کلاس لینے کے لیے بیٹھا ہوں. یہ کیا ہے؟ اللہ کی مہربانی ہے، اس کی توفیق ہے، یہ اس کا احسان ہے. آگے ہے جی، یوم یفر المرء من اخیہ. یوم اس دن، یہ بعد میں ہم دیکھیں گے کیا ہے. فر یفر، بھاگنا، فرار اختیار کرنا. یفر واحد مذکر، یوم یفر اس دن وہ بھاگے گا. من اخیہ، اپنے بھائی سے. وہ امی ہی، اور اپنی ماں سے. وہ ابی ہی، اور اپنے باپ سے. وہ صاحبتی ہی، اور اپنی بیوی سے. وہ بنی ہی، اور اپنے بچوں سے. اب اس میں کون ہے بھاگنے والا؟ فاعل المرءو، اسی میں تذکرہ ہے. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ. ٹھیک ہے جی، آگے آخری آیت ہے. ولقد خلقنا السماوات والارض. کیا مطلب ہے جی؟ ولقد خلقنا السماوات والارض، یقینی طور پہ، بے شک. خلق، وعلیکم السلام. خلقنا فعل ماضی، خلق یخلق کو پیدا کرنا. خلقنا فعل ماضی، نحن فاعل، ہم نے پیدا کر دیا ہے. السماواتی حالت نصب، والارض حالت نصب، دونوں مفعول. ہم نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا، ضرور بالضرور، یقینی طور پہ ہم نے زمین و آسمان کو پیدا کیا. وما بینہما، وما بینہما، بینہ کا مطلب ہوتا ہے درمیان، اور ہما ان دونوں کی طرف اشارہ دیکھیں. ہما دو کا صیغہ، ہما دو. وما بینہما، اور ما ہے صلہ، جو. وما بینہ، اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے. فی ستتی ایامن، فی ستتی ایامن، کتنے دنوں میں؟ چھ دنوں میں. ستہ کہتے ہیں چھ کو. فی ستتی ایامن، گنتی کو کیسے لاتے ہیں یہ ہم بعد میں پڑھیں گے، ابھی فی الحال آپ نے یہ اسٹڈی نہیں کی. فی ستتی مرکب اضافی بن رہا ہے، ستت ایامن چھ دن، اور فی کی وجہ سے ستہ جر چلا گیا. فی ستتی ایامن وما مسنا من لغوب. واو اور حرف عطف، حرف عطف اور ما حرف نفی. کیوں نفی ہے؟ مسنا فعل ماضی، مسا اس نے چھوا، نا ہمیں، یہ نا یہاں پہ مفعول آ رہا ہے، اور نہیں چھوا ہمیں اس نے، کس نے؟ من حرف جر، لغوب، لغوب ہوتا ہے تھکاوٹ، اور جر آ رہا ہے. ہمیں کسی قسم کی تھکاوٹ نے نہیں چھوا، جیسے یہود نے کہا کہ اللہ نے چھ دن میں زمین و آسمان بنایا، ان کے درمیان جو کچھ ہے، اور اس کے بعد اللہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ تھک گیا، اور پھر اللہ نے ساتویں دن ریسٹ کیا. یہ جو ساتویں دن چھٹی کا قاعدہ ہے نا، یہ ان کا ہے کہ چھ دن کام کرو اور ساتویں دن چھٹی کرو. وہ اس کے لیے یہ دلائل پیش کرتے ہیں. صحیح ہے جی، مسلمان کے یہاں کوئی چھٹی چھٹی نہیں ہے. صحیح ہے جی، تو یہ انہوں نے اس قاعدے سے پکڑا ہوا ہے. اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ ما مسنا من لغوب، ہمیں کسی قسم کی تھکاوٹ نے نہیں چھوا. دیکھیں، من لغوب نکرہ آ رہا ہے، کسی بھی قسم کی تھکاوٹ. تو الحمدللہ، امید ہے آپ کو آج یہ جو مضاف کا تھا سمجھ آیا ہوگا. مرجنگ ہوتی ہے نقصو، منا، مسنا، درہ، فرہ، اور بھی ہم نے ایگزامپلس کی. ٹھیک ہے جی، کچھ سمجھ آیا، اینڈ رزلٹ مل گیا. ٹھیک ہے، باقی پریکٹس جتنی آپ کریں گے، یا سلولی سلولی قرآن آپ پڑھیں گے، آپ کے سامنے مادے آئیں گے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ بک آپ نے کہیں نہیں گم کرنی. یہ بک جو سمجھیے آپ کا کیا ہے، ریفرنس ہے. یہ ان بکس میں سے ہے جو کوئک ریفرنس ہے، اس میں زیادہ تفصیلات نہیں ہیں. آرام سے آپ اپنا پوائنٹ نکالیں گے اس کو کیسے کرتے ہیں، ورنہ بڑی بڑی بکس ایسی ہیں کہ آپ کو پہلے تو اس کو اچھی طرح سمجھنا پڑتا ہے وہ لکھنا کیا چاہ رہے ہیں. اس میں انہوں نے ٹو دی پوائنٹ بات لکھی ہے، ایسے ایسے کرو اور بات ختم.
صحیح ہے, آپ نے گھر جا کے منا دیا کہ ڈیوٹی پہ لے جائیں بھلے سے, جیسے بھی آپ کو مناسب لگے, اس کو دو ورقیں اس کو کھول کے آپ نے پڑھ لینا ہے. بلکہ وہی باتیں جو میں نے آپ سے لکھی ہیں کر دی ہیں یہاں پہ, وہی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ آپ کے لیے آسانی فرمائے. قد من اللہ علینا, اللہ نے واقعی ہم پہ یہ مہربانی کی ہے. ٹھیک ہے جی, غیر صحیح افعال کا سلسلہ جاری ہے. ہم نے پہلے پڑھا محموز, پھر ہم نے کیا پڑھا مضاعف, تو یہ بھی مکمل ہو گیا. اب ہمارا تیسرا شروع ہوگا کل انشاءاللہ عشاء کے بعد. وہ جو تیسرا ہے وہ تھوڑا سا مطلب تین لیکچر اس کے ہوں گے, کیونکہ وہ فا عین لام تینوں پہ ڈفرنٹ آتا ہے, حروف علت واو یا انشاءاللہ ہم اس کو شروع کریں گے. اللہ سے دعا کریں گے وہ ہماری مدد فرمائے. اس تین کے بعد آٹھ مزید ٹاپک ہیں ہمارے, مزید ابواب ہیں, وہ بڑے انٹرسٹنگ ہیں, وہ آسان ہیں, ان کے اپنے اپنے وزن ہیں, کوئی اس میں جھگڑا ہی نہیں ہے, وہ تو بالکل سیدھے سیدھے ہیں. تو تقریباً میرا خیال ہے 15 سے 20 کے بین مزید ہمیں دن لگیں گے. ٹھیک ہے جی, اللہ سے بہت دعا کریں گے وہ ہماری مدد فرمائے. وآخر الدعوان ان الحمد للہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وخاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.